أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه. جزا الله عنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے کی سعادت نصیب ہو رہی ہے. بڑی پیاری نعت ہے، بڑا پیارا کلام ہے. شاعر کی محبت کا اندازہ آپ لگائیں کہ شاعر کے جذبات، سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ لکھنے والے، ان کو اللہ نے کیا عشق دیا، کیا اللہ نے ان کو محبت دی ہے. سبحان اللہ، کمال کرتے ہیں لکھنے میں، کمال کرتے ہیں. اللہ اکبر، کوشش کرتے ہیں پڑھنے کی. کوئی صدیقہ ہے آرزو کا، نہ بندگی میری بندگی ہے، یہ سب تمہارا سب تمہارا کرم ہے آقا. کے بات اب تک بنی ہوئی ہے، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا. کسی کا احسان کسی کو حالات کیوں بتائیں، کسی کا احسان کیوں اٹھائیں، کسی کو حالات کیوں بتائیں. تمہیں سے مانگیں گے تم دو گے، تمہیں سے مانگے گے تم ہی دو گے. تمہارے در سے ہی لگی ہے کہ سب تمہارا کرم ہے آقا. کے بات اب تک بنی ہوئی ہے، سب تمہارا کرم ہے آقا. عمل کی میری اساس کیا ہے، بجز دامت کے پاس کیا ہے. عمل کی میری اساس کیا ہے، بجز دامت کے پاس کیا ہے. رہے سلامت بس کی نسبت، رہے سلامت رہے سلامت بس نسبت،
رہے سلامت بس ان کی نسبت، میرا تو بس آسرا ہی ہے رہے سلامت بس ان کی نسبت۔ عطا کیا مجھ کو بندِ الفت، کہا تھی یہ خطا کی قسمت، عطا کیا مجھ کو بندِ الفت، کہا تھی یہ خطا کی قسمت، میں اس کرم کے کہاں تک قابل، حضور کی پند پروری ہے، تجلیوں کے کفیل تم ہو، مراد قلب خلیل تم ہو، خدا کی روشن دلیل تم ہو، یہ سب تمہاری ہی روشنی ہے۔ بشیر کہیے، نذیر کہیے، انہیں سراج منیر کہیے، جو سر بسر ہے کلام ربی، وہ میرے آقا کی زندگی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے بھائیو بڑا پیارا کلام، بہترین کلام، بہترین کلام، اس کے اندر یہ شعر ہے نا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، یہ سب تمہارا کرم ہے آقا، کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، نہ بندگی بندگی ہے سب تمہارا کرم ہے آقا۔